अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही प्यारी होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बहुत कुछ बताने वाली हूँ। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आग का फड़कना कैसा है और इसके बारे में हमारे प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बताया है। और दोस्तों इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि बिल्ली का रोना कैसा है। क्या बिल्ली के रोने से किसी की मौत हो जाती है? और अगर बिल्ली रास्ता काट जाए तो क्या होता है? और दोस्तों इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि कुत्ते रात को क्यों रोते हैं। ज़्यादातर कुत्ते फजर के वक्त ही क्यों रोते हैं। क्या कुत्ते का रोना अच्छा है या बुरा? और उसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि उल्टी चप्पल को सीधा करें या फिर ना करें। और इन सभी के साथ साथ दोस्तों हम आपको ये भी बताएंगे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक शख्स की नमाज रोक दी। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा प्यारी होने वाली है। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो को पूरा देखने से आपकी नॉलेज में इजाफ़ा होगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास लगा बेल का बटन ज़रूर दबा लीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों ये बात आम है कि ज़्यादातर लोग कहते हैं अगर आदमी की सीधी आँख फड़क रही है तो कुछ अच्छा होगा और अगर उल्टी आँख फड़क रही है तो कुछ बुरा होगा। और इसी तरह औरतों के बारे में बोला जाता है कि औरत की अगर बाई आँख फड़फड़ा रही है तो कुछ अच्छा होगा और दाई आँख फड़फड़ा रही है तो कुछ बुरा होगा। तो दोस्तों आज हम इसी रास्ते से पर्दा उठाएंगे कि ऐसा सच में होता भी है या नहीं होता। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर किसी को किसी काम करने में, अगर किसी को किसी फाल ने, किसी बदशगुनी ने या किसी वहम ने उसको वो काम करने से रोक दिया तो ये शिर्क किया। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आँख का फड़कना शैतान की वजह से है। जब भी तुम्हारी आँख फड़के तो अल्लाह का कलाम पढ़ो, अच्छे काम करो, सूरे नास या सूरे फलक जैसी सूरतें पढ़ो, यानी कि इन सूरतों को पढ़ के अपने ऊपर दम कर लो। दोस्तों ये कभी भी नहीं सोचना चाहिए कि हमारी दाई आँख फड़क रही है या हमारी बाई आँख फड़क रही है, कुछ अच्छा या कुछ बुरा होगा। तो ऐसा कभी भी नहीं सोचना चाहिए। प्यारे दोस्तों अब हम आपको बताएंगे कि बिल्ली का रोना कैसा है और अगर बिल्ली रास्ता काट जाए तो क्या होता है। तो जिस ज़मीन पे हम रहते हैं उस ज़मीन पे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की खिलकत से हज़ारों साल पहले जिन्नात रहा करते थे और उनके साथ साथ बिल्लियाँ भी रहती थीं। कुछ मखलूक़ात से जिन्नात प्यार करते थे तो कुछ मखलूक़ात से जिन्नात नफ़रत करते थे। और उनके साथ साथ जिन्नातों का सरदार जिसका नाम अज़ाज़िल था, जिसकी एक बीवी थी जिसका नाम कुबेरा था, वो बिल्लियों से बहुत प्यार करती थी और उसके आसपास बिल्लियाँ रहा करती थी। उस वक्त में बिल्ली की जितनी भी नकल थी उनको जब भी कोई तकलीफ़ होती थी तो उसका बदला जिन्नात लिया करते थे। ये फितना फसाद हद से ज़्यादा फैल गया और अल्लाह ने जिन्नातों की ताकत को महदूद कर दिया और उनको सिर्फ़ रात के लिए मुकर्रर कर दिया। तो जिन्नातों का राजा जिसका नाम अज़ाज़िल था और उसकी बीवी कुबेरा जो बिल्लियों से बहुत प्यार किया करती थी, उसने अल्लाह से दुआ की कि ऐ अल्लाह हमें इतना तन्हा ना कर। तो कुछ जानवरों को ये ताकत दी गई जो जिन्नातों को देख सकें और उनसे बात कर सकें। उन जानवरों में बिल्लियाँ भी शामिल हैं। इसीलिए जब आज भी बिल्ली को जिन्नात दिख जाते हैं तो वो रोने लग जाती हैं और चीखने लग जाती हैं, अजीब कैफियत में आ जाती हैं। बिल्ली के रोने और चीखने से इंसानों को कोई नफ़ा नुकसान नहीं होता है। यानी अगर बिल्ली रो रही है तो उसको रोने दिया जाए या उसके सामने खाना पीना डाल दिया जाए। हो सकता है कि वो भूख के मारे रो रही हो। दोस्तों अब हम बात करते हैं बिल्ली के रास्ता काटने के बारे में। आजकल अगर हम कहीं जा रहे होते हैं और बिल्ली सामने से गुज़र जाए तो क्या होता है, हम कहते हैं बिल्ली रास्ता काट गई। आज तो कुछ बुरा होने वाला है। बिल्ली के रास्ता काटने को इतनी अहमियत दी जाती है कि बाज़ लोग तो वहीं पे रुक जाते हैं, ठहर जाते हैं और
اور کچھ دیر رک کے پھر جاتے ہیں، اور بعض لوگ تو یہ بھی کرتے ہیں کہ وہ بلی کے راستہ کاٹنے کے بعد دوبارہ کام کرتے ہی نہیں ہیں اور کہتے ہیں شگن خراب ہو گیا ہے، بلی نے راستہ کاٹ کے دن خراب کر دیا ہے، یہ کام آج نہیں ہوگا۔ تو دوستو، ہم آپ کو بتا دیں کہ یہ ایک دم جاہلوں والے خیالات ہیں۔ ہم مسلمانوں میں علم کی کمی ہے، بلی نے راستہ کاٹ دیا وغیرہ وغیرہ، ایسا کچھ بھی اسلام میں نہیں ہے۔ تو دوستو، اب آپ کو پتہ چل گیا کہ بلی کے راستہ کاٹنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ اگر بلی سامنے سے گزر جائے تب بھی آپ جہاں جا رہے ہیں وہاں جا سکتے ہیں۔ دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کتوں کے بھونکنے سے کیا ہوتا ہے۔ کتے رات کے وقت کیوں بھونکتے ہیں، کیوں روتے ہیں، اور فجر کی اذان کے وقت زیادہ کیوں بھونکتے ہیں اور کیوں روتے ہیں؟ دوستو، اللہ نے کتوں میں کچھ ایسی طاقت دی ہے جو ہم انسانوں میں نہیں ہے، جبکہ اللہ نے ہم انسانوں کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، یعنی کہ سب مخلوقات میں افضل بنایا ہے۔ اور کتا رات کے وقت اس لیے روتا ہے، خاص کر قبرستان کے علاقے میں، قبر کے اندر جو مردے کے اوپر عذاب ہو رہا ہوتا ہے، اس کی چیخ و پکار سن کے کتا عجیب کیفیت میں رونے پیٹنے لگ جاتا ہے، کیونکہ ہم جو انسان ہوتے ہیں مردے کی چیخ و پکار کو نہیں سن سکتے ہیں۔ اللہ نے کتے میں ایسی طاقت دی ہے جس کی وجہ سے وہ مردے کی چیخ و پکار سن سکتا ہے، اور سننے کے بعد عجیب کیفیت میں رونے چلانے لگ جاتا ہے۔ دوستو، اب ہم بات کرتے ہیں کہ فجر کے وقت کتا کیوں روتا ہے۔ فجر کے وقت کتا اس لیے روتا ہے کیونکہ فجر کے وقت ساری بلائیں، جنات وغیرہ نکل کر اندھیرے کی طرف بھاگتے ہیں۔ کچھ ویرانوں جنگلوں کی طرف بھاگنے لگتے ہیں، کچھ زمین کے اندر چھپ جاتے ہیں، جن کو دیکھ کر کتا بھونکنے لگتا ہے۔ اور اس کتے کے بھونکنے سے یا رونے سے کسی کی بھی موت نہیں ہوتی ہے، یعنی کہ کتا بھونکتا ہے اور روتا ہے تو کسی کی موت نہیں ہوتی ہے۔ البتہ اتنا ضرور ہے کہ یہ جو گدھے وغیرہ رینگتے ہیں، یہ جب شیطان کو دیکھتے ہیں تب رینگتے ہیں، تو جب آپ گدھے کو رینگتے ہوئے سنیں تو لا حول پڑھیں۔ دوستو، اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ الٹی چپل کو سیدھا کریں یا نہ کریں۔ اگر آج ہمیں کوئی کہتا ہے کہ الٹی چپل سیدھی کر دو، تو ذہن میں سیدھے سیدھے ایک خیال آ جاتا ہے کہ وہ ایسا کیوں بول رہا ہے۔ تو دوستو، ہم آپ کو بتا دیں، الٹی چپل یا جوتا شیطان کا تخت ہوتا ہے اور وہ اس پر بیٹھتا ہے، لہٰذا اسے سیدھا کر دینا چاہیے، اور اسی لیے لوگ اسے سیدھا کرنے کے لیے بولتے ہیں۔ اور دوستو، ایک بات یہ بھی ہے کہ اگر ہم نے الٹی چپل یا جوتے کو دیکھا اور سیدھا نہیں کیا تو ہمارے اوپر کوئی گناہ نہیں ہوگا، اور اس چپل کو اگر ہم نے سیدھا کر دیا تو یہ بہت زیادہ بہتر رہے گا۔ اگر ہم چپل کو سیدھا نہ کریں تو ہمارے اوپر کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن دوستو یہ بالکل جاہلوں والی بات ہے کہ جس چیز پہ شیطان کا تخت ہے اور اس کو ہم نے الٹا نہیں، یعنی کہ چپل کو سیدھا نہیں کیا، لہٰذا الٹی چپل یا جوتوں کو سیدھا کر دینا چاہیے۔ دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں حضرت علی کا واقعہ، جب حضرت علی نے ایک شخص کی نماز روک دی۔ ایک شخص کافی دنوں سے مسجد میں بیٹھا تھا اور دن رات نماز پڑھ رہا تھا۔ کچھ ایام گزرے تو حضرت علی نے حضرت سلمان فارسی سے پوچھا، کیا یہ شخص اپنے بیوی بچے نہیں رکھتا جو ان کے پاس جاتا نہیں؟ تو حضرت سلمان فارسی نے فرمایا، یا علی، یہ گھر تو رکھتا ہے لیکن گھر کا احساس نہیں رکھتا۔ میں نے کئی بار اس سے کہا بھی کہ اے بندہ خدا، جاؤ اپنے گھر کی خبر لے آؤ، لیکن یہ مجھ سے کہتا ہے کہ میں نے اپنے بیوی بچے سب خدا کے اوپر چھوڑ دیے ہیں۔ اب اس کے بیوی بچے اور اس کے والدین کا خیال اس کا چھوٹا بھائی رکھتا ہے، اور وہ بڑی مشکل سے اپنا گھر چلا پاتا ہے۔ بس اتنا سن کے حضرت علی جلال کی حالت میں اس شخص کے قریب گئے۔ وہ شخص قیام میں تھا۔ حضرت علی نے اس کا ہاتھ پکڑا اور کہا، رکو۔ اس نے کہا، یا علی، کیا مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے؟ حضرت علی نے فرمایا، تم کیوں نماز پڑھ رہے ہو، کیوں عبادت کر رہے ہو؟ اس نے کہا، یا علی، میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے عبادت کر رہا ہوں۔
حضرت علی نے فرمایا، اے بدبخت، تمہاری اس عبادت سے تمہارا خدا راضی نہیں، یہاں تم عبادت کر رہے ہو، خدا کو راضی کر رہے ہو، تمہارے ایک ایک سجدے کا ثواب تمہارے اس بھائی کو مل رہا ہے۔ تو اس شخص نے کہا، یا علی، یہ کیسے؟ حضرت علی نے کہا، اللہ اس شخص کو بالکل بھی پسند نہیں کرتا جو اپنی ذمہ داریوں سے منہ موڑ لیتا ہے۔ گھر جاؤ، پہلے اپنے بچوں کی اچھی پرورش کرو، اپنی بیوی سے احساس اور پیار کرو، اپنے بوڑھے ماں باپ کی خدمت کرو، ان کی عزت کرو، ان سے پیار کرو، اور اس کے بعد اگر تم ایک سجدہ بھی دل سے کرو گے تو اللہ تمہارے اس سجدے کو قبول کرے گا، کیونکہ روز محشر حقوق اللہ سے پہلے اللہ حقوق العباد کے بارے میں پوچھے گا۔ جو بندوں کا حق پورا نہیں کرتا، اللہ ایسے شخص کی عبادت قبول نہیں کرتا ہے۔ پیارے دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو لائک کر کے اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کیجیے گا اس معلومات کو۔ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، جس سے میری آنے والی ہر نئی ویڈیو پہلے آپ تک کے پہنچے۔ جزاک اللہ خیر۔